बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। चीज़ें टीवी स्क्रीन के ज़रिए नॉर्मल दिखाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन नहीं जनाब, कुछ भी नॉर्मल नहीं है। सबसे बड़ा सीन तो एकदम अडयाला के बाहर लगा हुआ है जी। अडयाला की चेक पोस्ट से शुरू हो गया, जहाँ क्रैकडाउन, जहाँ पुलिस, जहाँ लाठीचार्ज और वहाँ गिरफ्तारियां भी शुरू हो चुकी हैं। अलीमा खान साहबा की जो मुलाकात एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुकी है। रियासत इसको पर्सनल ले चुकी है। इमरान खान साहब से उनकी बहन की मुलाकात को। इसकी अपडेट्स तो मैंने आपको देनी ही देनी है जी। उधर बलूचिस्तान में सीन एक बिल्कुल डिफरेंट जाके क्रिएट हो गया। दूसरा, आज इतना बड़ा प्लेटफॉर्म था मिनरल्स एंड माइंस का, एक बहुत बड़ा फोरम था जिसमें सब मौजूद थे सिवाय एक आदमी के। और ये वो आदमी है जिसको पिछले बुध इमरान खान साहब से स्पेशल मुलाकात करवाई गई थी 2.5 घंटे। आर्मी चीफ भी था, मरीम नवाज भी थी, सिंध के वज़ीर आला भी थे, बलूचिस्तान के वज़ीर आला थे, लेकिन अली अमीन गंडापुर नहीं थे जी। ये बात बहुत ही अब नॉर्मल है, क्योंकि माइंस के हवाले से, मिनरल्स के हवाले से एक बहुत बड़ा खजाना खैबर पख्तूनख्वा में भी है। ये कोई अच्छा मैसेज नहीं गया है। इसका मतलब है हर चीज़ नॉर्मल नहीं है। मैं तफसील में जाता हूँ, डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूँ जी। जो इस वक्त खबर जो है ना जनाब, इस वक्त तैयबा राजा और ताबिश खान, इन दोनों खवातीन को जी, एडवोकेट ताबिश खान, इन दोनों को अडयाला जेल के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया है। और किया गया है कि इनको कोई मैन हैंडलिंग भी इनके साथ हुई है। जी हाँ, इधर जी जो इन 6 अफराद को इजाज़त मिली है वकला को, वो अंदर चले गए। टीम इमरान खान से उस वक्त मुलाकात हो रही है जी। लेकिन ये वो अफराद नहीं है जिनकी लिस्ट दी गई थी सलमान अकरम राजा साहब की तरफ से। ये आप जहन में रखें जी। मुलाकात की उसमें 6 वकला हैं जी, जिसमें बैरिस्टर गौहर साहब, बैरिस्टर अली जफ़र साहब, मुबशर मकसूद अवान, ये इस वक्त अडयाला के अंदर मौजूद है। ज़हीर अब्बास चौधरी, अली इमरान और खातून रहनुमा रज़िया सुल्ताना भी वो इस वक्त अंदर मौजूद है जी। और लेकिन असल मामला फंसा हुआ है, वो फंसा हुआ है जनाब अलीमा खान साहबा का। अलीमा खान साहबा ने इस मौके पर पहले तो उन्होंने सारा बताया कि मैं रास्ते में हूँ, इन रूट हूँ और मेरी मुलाकात है। और मुझे पता चला है कि हमें पुलिस ने बताया कि रोड रास्तों को रोका गया है, सब कुछ है। अलीमा खान साहबा को उधर रोका गया, लेकिन वो कच्चे रास्तों से होती हुई अडयाला जेल के बाहर पहुँच गई हैं। उन्होंने कहा पुलिस ने हमें सब बताया था, और कि कंटेनर लगा के तमाम इलाके को बंद कर दिया, क्योंकि मेरी 2 बजे मुलाकात शेड्यूल थी, लेकिन मुझे अंदर नहीं जाने दिया गया। और मैंने बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को मैंने अपनी तरफ से धरने की कॉल नहीं दी थी। जी हाँ, जो जुमरात को सियासी कायदीन की है धरने की कॉल, उसको करें। सियासी कायदीन अपनी तरफ से दें, मेरे पे ना लगाएं कि मैं कह रही हूँ कि धरना दे। मैंने देना होगा मैं खुद दे दूंगी इमरान खान के लिए बाहर, मैं और मेरी बहनें दे देंगी। मैंने कुछ सियासी लोगों को मैंने नहीं कहा। हाँ, वो अलहदा बात है, अहमद खान बच्चर साहब उधर पहुंच गए हैं तमाम एमपीएस के साथ। वो अलहदा बात है कि दीगर जो लोग हैं, आलिया हमज़ा और जो समाबिया ताहिर, ये सब उधर पहुंचे हुए हैं। एक अच्छा ही खासा रश है और ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। लेकिन अलीमा खान साहबा ने अपनी तरफ से बहरहाल बारात का ऐलान किया जी। उन्होंने कहा जी 10 तारीख को जो सियासी क़यादत जो है, जिनकी मीटिंग ड्यू है, जिनको पिछले 5 महीने से मिलने नहीं दिया जा रहा, उन्होंने कहा हाँ, उनके साथ इज़हार यकजहती करें और उनको करें, मुझे किसी किस्म की ज़रूरत नहीं है। दीगर उन्होंने जो गुफ्तगू की है अलीमा खान साहबा ने, अब से थोड़ी देर पहले उन्होंने कहा जी अडयाला जेल से इमरान खान साहब की फैमिली को मुलाकात से रोक लिया गया है। पता नहीं ये घबरा क्यों रहे हैं, यहाँ तो फैमिली के अलावा और कोई भी नहीं है। और इन्होंने कहा कि जेल में नहीं जाने देंगे। भाई क्यों नहीं जाने देंगे? अगर मुलाकात नहीं करने देंगे तो हम यहीं बैठेंगे, हम परेशान हैं। उन्होंने कहा मैं इधर ही हूँ, मगर मुझे किसी पब्लिक शब्लिक की रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है जी। और उन्होंने कहा डयाला जेल के करीब नाके पर पुलिस ने पीटीआई कारकुनों को रोका और कुछ की गिरफ्तारी भी की है। ये अलीमा खान साहबा खुद अनाउंस कर रही है। उन्होंने कहा असल कैद में पाकिस्तान के जजेस हैं। जब हम पुलिस को आज़ाद करेंगे तो हमें वो तहफ़्फ़ुज़ देगी, जब हम जजेस को आज़ाद करेंगे तो वो हमें इंसाफ देंगे। लेकिन इस वक्त जिससे बात करो वो कहते हैं कि हम मजबूर हैं। प्राइम मिनिस्टर कहता है कि मैं मजबूर हूँ, कहा जाता है ऑर्डर्स आते हैं, कहाँ से आते हैं किसी को कुछ पता नहीं है। ये इस वक्त सूरत हाल सिचुएशन इस वक्त चल रही है जी। और पीटीआई के कुछ लोग अंदर, वकला की जो है वो अंदर ज़रूर मौजूद हैं, लेकिन बाकी को इस वक्त मुलाकात की इजाज़त नहीं दे रही। इस वक्त अच्छी खासी और बड़ी एक, मैंने को रियासत ने इसको बड़ा पर्सनल कर लिया कि अलीमा खान साहब से मुलाकात नहीं करने देनी। इसकी कुछ दीगर तफसील भी है, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। लेकिन इधर लखपास जो है बलोच ख़वातीन की बाजियाबी के लिए जो धरना है इस वक्त अख्तर मेंगल साहब का जी, उसके क्रैकडाउन की मुकम्मल तौर पर तैयारी कर ली गई है जी। और जो फुटेजेस मेरे पास हैं, फोर्सेस की बड़ी नफरी लखपास टनल पहुंच चुकी है। इस फुटेज के मुताबिक इस वक्त ये चल रहा है जी। तो
بس اللہ خیر ہی خبر کرے. میں نے کہا اسکرین پہ تو آپ کو نظر نہیں آئے گا، اسکرین پہ تو چیزیں شاید آپ کو بڑی اسکرین پہ آپ کو نارمل دکھائیں گے، لیکن چیزیں نارمل نہیں ہیں سر، چیزیں نارمل نہیں ہیں. اچھا، آگے کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. اس میں آج ایک بہت بڑا اجلاس تھا جس میں تمام صوبوں کی قیادت وغیرہ سب موجود تھے، جس میں آرمی چیف موجود تھے، اور یہ بیسکلی پاکستان منرل انویسٹمنٹ فورم تھا جہاں دنیا بھر سے مندوب کو بلایا گیا تھا. آرمی چیف ہیں جی اسکرین پر، اور مریم نواز صاحب ہیں جی، سرفراز بگٹی صاحب ہیں، اور سندھ کے وزیر اعلیٰ موجود ہیں، اور گلگت بلتستان کے بھی ہیں، اور وزیر اعظم بھی ہیں. علی امین گنڈا پور موجود نہیں ہے. یہ وہ علی امین گنڈا پور صاحب ہے جن کو پچھلے بدھ کے روز ان کی اسپیشل ملاقات کا ارینجمنٹ کروایا گیا تھا. یہ بہت بڑا سوال ہے، اب مجھے نہیں پتا اس کے کیا انٹرسٹ ہیں، کیا اس کے آؤٹ کمس نکلتے ہیں، لیکن بذات خود یہ ایک بہت بڑا اور بولڈ سٹیپ ہے. علی امین گنڈا پور کے ناقدین کے لیے بھی بہت بڑا بولڈ سٹیپ ہے یہ چیزیں. ہاں، صبح لیما خان صاحبہ کی طرف سے یہ ضرور تھا علی امین گنڈا پور صاحب کو کہ بھائی کسی بل پہ سائن نہیں کرنے آپ نے جب تک عمران خان باہر نہیں آتا. یہ ساری باتیں تو لیما خان صاحبہ نے صبح ایک میسج کے ذریعے لاہور ہائی کورٹ سے کی تھی. لاہور ہائی کورٹ کے بعد جب ان کی پیشی تھی اتنا ضرور انہوں نے کہا تھا، لیکن یہ بات بالکل ڈفرینٹ پیرائی کے اوپر جا رہی ہے جی. اس وقت جی ناکا لگا ہوا ہے، جو خبریں میرے پاس سامنے دوبارہ آ رہی ہیں جی یہ ہے. دوسری جو بڑی خبر میں نے کہا کہ سب کچھ نارمل نہیں ہے، اور بڑی خبر یہ ہے افغان وزیر اعظم ملا حسن اخوند کا پیغام آ گیا جی. جو پاکستان میں اس وقت افغان شہری ہیں، ان کو جن کے پاس ایک سرٹن ٹیمپریری کارڈ ہے ان کو باہر نکالنے کا یا افغانستان بھیجنے کا جو عمل شروع ہوا ہوا نا، اس پر ان کا رد عمل بڑا سخت ہے جی. افغان وزیر اعظم ملا حسن اخوند کہتے ہیں سر بڑا معنی خیز ہے. انہوں نے کہا افغان مہاجرین کے ساتھ پاکستان کا سلوک غیر اسلامی، غیر انسانی اور تمام اصولوں کے خلاف قرار دیا. مہاجرین کے خلاف طاقت کے استعمال کی شدید مذمت کرتے ہیں. کل طالبان وزیران نے شورا کے اجلاس کے بعد افغان طالبان رہنما نے کہا کہ پاکستان غریب افغان پناہ گزینوں کے ساتھ جتنا ظلم کرے گا اتنا ہی ٹی ٹی پی اور بلوچوں کا افغانستان میں پرتپاک استقبال کیا جائے گا. یہ تو خیر اس سے پہلے بھی استقبال کر رہے ہیں، مگر وہ کہہ رہے ہیں ہم وہ فتنۃ الخوارج، اور اگر پاکستان سے یہ لوگ نکالیں گے مہاجرین کو تو ہم ریسیو کریں گے فتنۃ الخوارج کو، ان کا استقبال کریں گے بلوچ جو سیپریٹسٹ ہیں ان کو جی. انہیں کہا ہم اتنا ہی کریں گے جی. ہم نے دیوار پر پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان لکھا ہے کہ پہلے افغان مہاجروں کو واپس آنے دیں، پھر پاکستان کو کھلا چیلنج ہوگا. پاکستان میں موجود افغان مہاجرین کی وجہ سے ہمارے ہاتھ بندھے تھے، اب ہمارے ہاتھ آزاد ہوں گے. سر یہ ہے بڑا چیلنج، یہ ہے بڑا چیلنج جس کو صرف فیل کرنے کی ضرورت ہے اور کچھ بھی نہیں. اور ہاں ہمارا انٹینشن کیا جی، 9 مئی کے کیسز ملٹری کورٹس میں ہونے ہیں نہیں ہونے ہیں. بہرحال آج کا سائن یہ تھا سماعت کے دوران عدالت نے کہا ہے کہ جی 2 سماعتوں میں یہ 9 مئی کے کیسز کا فیصلہ کر دیا جائے گا. یہ انہوں نے ضرور کہا ہے. ہاں، اس پر فواد چودھری صاحب نے ضرور تنقید کی ہے. انہیں ملٹری کورٹس کی طرز پر ہو رہے ہیں 9 مئی کیسز پر فیصلے ملٹری کورٹس کی طرز پر ہو رہے ہیں. آج سپریم کورٹ نے بدترین فیصلہ دیا ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے کو چیلنج کرنے جا رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کا کوئی وکیل پیش نہیں ہوا. یہ لوگ پی ٹی آئی پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت نے وکیل نہ پیش کر کے زیادتی کی. 4 ماہ میں 9 مئی کے کیسز کا فیصلہ ہوگا تو سب کو پتا ہوگا کہ کیسا ہوگا. وہ تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ خاص جلدی شروع ہو گئی ہے. باقی ان لوگوں کے لیے بڑا مسئلہ ہے جن کے اوپر 15-15 20 ایف آئی آر ہیں، وہ ایک وقت میں مختلف شہروں کے اندر کیسے موجود ہوں گے، کیسے موجود ہوں گے. یہ ہے. ابھی جو خبر دوسری آئی ہے جی وہ میرے پاس فریش، وہ صحافیوں کے ساتھ جھگڑا ہوا جی پولیس کا ناکے پہ جی، جس میں راول پنڈی پولیس نے جیو نیوز کے رپورٹر شبیر ڈار کے ساتھ جھگڑا ہوا جی، اور گورکھپور ناکے پر معمول کی کوریج کرنے پہ تھے، اور ایک نیوز کے رپورٹر سجاد چودھری کو بھی دھکے مارے گئے ہیں، اور شبیر ڈار کو بھی دھکے مارے گئے ہیں. حراست میں لینے کی کوشش کی گئی ہے. پولیس والوں نے نامناسب زبان استعمال کی ہے. عمران خان کی بہنوں کو جیل جانے سے روک رہے تھے، یہ اس کی فوٹیج بنا رہے تھے. اور انسپیکٹر راجہ طیب اور سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکاروں نے صحافیوں کو دھمکیاں دی ہیں. اور ایس پی صدر نبیل کھوکھر کی کباڑ میں پولیس اہلکار یہ تمام کام کریں جن میں نے سب کے نام بھی آپ کے سامنے شیئر کر دیے ہیں. تو یہ پوزیشن ہے جی. ہاں، ادھر پارٹی کی سیاسی قیادت جس میں بیرسٹر گوہر صاحب وہ اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ جی جو ابھی اعظم سواتی صاحب نے کہا نا کہ میں نے عمران خان صاحب سے اجازت لے لی ہے مذاکرات کے حوالے سے، اور عمران خان صاحب نے کو میں نے منا لیا ہے، تو اس پر بیرسٹر گوہر صاحب کہتے ہیں کہ اعظم سواتی کا بیان مختلف تناظر میں ہے. مذاکرات وہی تھے جو ہم نے شروع کیے، وہ بدقسمتی سے نہیں ہو سکے، اب کہیں بھی مذاکرات نہیں ہو رہے. ویسے بیرسٹر گوہر صاحب مجھے آپ کی اس بات پہ یقین کیسے کروں، کیونکہ اس سے پہلے آپ کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی اور آپ نے کہا میں نے اس لیے نہیں بتا رہا تھا اس ملاقات سے مطلب آپ پہلے ڈینائی کر رہے تھے کہ جی عمران خان صاحب نے کہا.
تو چلیں خیر ہے، جب عمران خان صاحب بتائیں گے تو آپ بھی اس بات کو مان جائیے گا، ادروائز دیکھتے ہیں ادھر کیا ہوتا ہے۔ سر یہ اس وقت سچویشن چل رہی ہے ہمارے ملک میں، اور سیریسنس کا عالم آپ خود ہی دیکھ لیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔